बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अमीन राजा हूँ और आप देख रहे हैं यस पाकिस्तान टीवी। नाज़रीन, एक बहुत लंबे अरसे के बाद आपके सामने एक वीडियो लेके आया हूँ। ज़्यादा देर तक गैर हाज़िरी की वजह ये थी कि मैं कुछ ज़ाती मसरूफियात थी और कुछ यूट्यूब ने मेरे चैनल को यस पाकिस्तान टीवी को तकरीबन 8 माह से डीमोनेटाइज़ किया हुआ था। क्यों किया हुआ था ये मुझे नहीं पता, और चंद दिन पहले मेल आ गई कांग्रेचुलेशन कि आपके चैनल को बहाल कर दिया गया है। और इस बात को भी तकरीबन अब तो 2 हफ्ते होने वाले हैं, लेकिन मेरा टाइम नहीं लग रहा था वीडियो करने का। तो अच्छा, अभी वीडियो मैंने इसलिए बनाना बड़ा अहम समझा कि एक बहुत बड़ा सवाल है हमारे माशरे में जो मेरे जहन में आया, और मेरी अगले दिन बहस हुई इसी मामले पे कुछ बुज़ुर्गों के साथ। हमारे बड़े करीबी मेरे दोस्त थे, मेरे बुज़ुर्ग थे वो, और दोस्त भी थे और बुज़ुर्ग भी शामिल थे उनमें। तो उनकी कुछ अकायद ऐसे थे कि मेरा उनके साथ बहुत ज़्यादा बहस मुबासा हो गया। तो आज आप लोग मेरी वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और उस सवाल का जवाब अगर आपके जहन में हो तो मुझे दीजिएगा, क्योंकि वो लोग मुझे इस सवाल का जवाब नहीं दे सके हैं और मेरे सवालों का जवाब वो नहीं दे सके। तो क्योंकि जो उनकी सोच थी कि आम फहम हमारे माशरे में चलती है। अब टाइम को ज़ाया ना करते हुए असल बात की तरफ आते हैं। हीर और रांझा एक किस्सा है यहाँ पे हमारे पंजाबी कल्चर का। हीर और रांझा एक आशिक और मशूक हुए हैं और फिर वो दोनों मर गए, बस बात खत्म होगी। अब यहाँ पे ये चल रहा है कि हमारे वो जो बुजुर्ग थे वो कह रहे थे कि जनाब हज़रत बाबा रांझा सरकार रहमतुल्लाह अलैह और माई है हीर साहिबा रहमतुल्लाह अलैह। जब मैंने उनके मुझसे ये बातें सुनी, मैंने कहा भाई आप उनको रहमतुल्लाह अलैह और बाबा जी सरकार, यानी कि जैसे किसी पीरों को, किसी अल्लाह के वलियों को याद किया जाता है, तो इस तरह क्यों याद कर रहे हैं आप रांझे और हीर और रांझे को? तो वो कहते जनाब वो अल्लाह के वली थे। अब मेरे लिए ये बात बहुत ज़बरदस्त झटके की थी कि उन्होंने क्या ऐसा काम किया कि जिसकी वजह से वो अल्लाह के वली हो गए। जब मैंने पूछा भी क्या उन्होंने कैसा काम किया कि वो अल्लाह के वली हो गए, तो कहते हैं जनाब वो सच्चे आशिक थे, आशिक सादक थे। भाई क्या सच्चा इश्क था? भी बस जी वो सच्चे आशिक थे। भाई क्या प्रूफ किया आप लोगों के बाद भी सच्चा आशिक कौन सा होता है, झूठा आशिक कौन सा होता है? पहले तो ये बात क्लियर की जाए ना, भाई सच्चा आशिक कौन सा है और झूठा कौन सा है। और दूसरी बात कि आप लोग किस बिहेव पे, कौन सी बेस है आपके ऊपर जिसके ऊपर खड़े होकर आप कहते हैं कि वो सच्चे आशिक थे? बस जी हमें वारिस शाह ने कहा, भी वारिस शाह कौन सा पैगंबर था खुदा ना खास्ता। अब मेरे ख्याल में हीर उसकी मशूक थी और रांझा जो था वो उसका बॉयफ्रेंड, जो आजकल जिसको हम कहते हैं, उसका दोस्त था, उसका यार था, उसका आशिक था। अब सच्चे आशिक, अब मैं जब सच्चे आशिक की बात सुनता हूँ करता हूँ तो मेरे दिल में जनाब सैयदना बिलाल हबशी आते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। वो सच्चे आशिक थे और वो आशिक रब के थे और रब के रसूल के थे, तो हम उसको कह सकते हैं वो सच्चे आशिक हैं और बिलाशुबा वो सच्चे आशिक हैं। लेकिन यहाँ पे हीर और रांझे का जब हम देखते हैं मामला, तो यहाँ पे वो एक दुनियावी इश्क, एक औरत और मर्द का इश्क था, और एक लड़की अपने माँ बाप की आंखों में धूल झोंक के उनके साथ झूठ बोल के 12 साल तक अपने यार के साथ बेले में उसको मिलने के लिए जाती है। 12 साल तक अपने माँ बाप से झूठ बोलती रही और वो रांझा वहाँ पे बैठ के मतलब अपनी गर्लफ्रेंड का इंतजार करता था और उनकी मुलाकात होती थी बेले में, चोरी, दुनिया से चोरी, यानी कि एक नामहरम औरत एक नामहरम मर्द से मिलने के लिए जाती है। तो ये सच्चा इश्क और अल्लाह का वलायत यहाँ पे कहाँ से नाज़िल होगी भाई? वो कहते हैं तू किस तरह की बातें कर रहे हैं अमीन राजा, तू तो गुस्ताख हो जाएगा। भाई किस चीज़ का गुस्ताख? भाई आप रांझे के बारे में बात कर रहा हूँ। भाई रांझे खुदा ना खास्ता मैं कौन सा किसी पैगम्बर के या किसी बहुत बड़े वली की बात कर रहे हैं, हम तो कर रहे हैं रांझे की जो का आशिक था। और इस तरह का इश्क मैंने भी किया, कई लोगों ने किया है, और लाजमी नहीं कि सबको इश्क मिल जाए, कुछ की शादियाँ हो जाती है कि उसकी नहीं हो सकी बेचारे की। तो इसमें उसको वलायत का दर्जा आपने किस तरह दे दिया? वो कहते हैं जी वो सच्चा आशिक था, और एक ही बात की रट लगा रहे हैं कि वो सच्चा आशिक था, ये दोनों सच्चे आशिक थे। तो भी आपके पास कौन सा मीटर है? मैंने उनसे पूछा भी आपके पास कौन सा ऐसा मीटर है जिसको लगा के हम चेक कर सकें कि ये सच्चा है या झूठा है? देखे ना, आज के दौर में भी हर बंदे के घर में कि हर लड़की को किसी न किसी से प्यार तो होता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने उनसे कहा कि जिस तरह आपके घर में भी बहनें बेटियां हैं, अगर उनको किसी से प्यार हो जाए तो कौन सा ऐसा मीटर है कि जो हम लगा के चेक करेंगे और मीटर करेगा टी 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 टी, हम कहेंगे हाँ जी हाँ भाई ये सच्चा इश्क है, हाँ भी बेटा खुद छोड़ के आ, अपनी बहन को खुद उसके यार से मिला के लेके आ, क्योंकि सच्चा इश्क है। और जब मीटर करेगा टर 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 ये ठीक नहीं है, तो फिर उसको कहेंगे इसको अंदर कमरे में बंद कर दो, उसको घर से बाहर नहीं निकलने देना, क्योंकि तो सच्चा इश्क नहीं कर रही। कोई मीटर होना चाहिए ना भाई। अब अगर चौधरी शूशक की लड़की, हीर के वालिद का नाम चौधरी शूशक था, अगर वो किसी गैर मैरिड बंदे के साथ खराब होगी, फंस गई है, तो वो अल्लाह की वली करार दे देगी। और अगर आप लोगों की फंस जाए किसी के साथ, तो आप कहते हैं जिसको मार दो, इसको काट दो, इसको घर से बाहर निकाल दो, इसकी टांगें तोड़ दो। हो सकता है यार वो भी सच्चा इश्क कर रही हो। तो कोई दूसरे की बेटी इस तरह करे तो वो वली होगी, और आपकी बेटी करे तो आप कहते हैं उसको मार दो। तो भाई चेक तो करो ना, हो सकता है वो भी सच्चा ही करती हो।
اب جناب بحث وہ اگلے مرحلے میں داخل ہوگی. وہ لوگ میرے ساتھ لڑنے کے لیے تل گئے کہ تم سچے عاشقوں کے بارے میں کس طرح کی بات کر رہے ہو. بھی میں ان سے ایک ہی بات پوچھتا رہا ہوں کہ بھی سچے عشق کا کوئی مجھے اگزامپل تو دینا. فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ جب ہیر رانجھے کو ملنے کے لیے جاتی تھی، اب میرے اللہ نے منع کیا ہے اپنی مقدس کتابوں میں کہ سگا باپ اپنی بیٹی کے پاس تنہائی میں نہ بیٹھے اگر بیٹی جوان ہے تو. اگر بیٹی جوان ہے تو سگا باپ، جس کے رشتے پہ ہم شک ہی نہیں کرتے، سگا باپ بھی اپنی بیٹی کے ساتھ وہاں پہ نہیں بیٹھے گا اگر وہ جوان ہے جہاں پہ تنہائی ان کو میسر آ گئی ہے. سگا بھائی اپنی بہن کے پاس نہیں بیٹھ سکتا، شریعت منع کرتی ہے. کیونکہ اللہ نے جس نے شریعت ہم پہ نافذ کی ہے اسے پتہ ہے کہ میں نے انسان کو بنایا ہے، میں نے مرد کو بنایا ہے، اور اس کے اندر کی بغیرتی، اس کے اندر کا شیطانیت کسی بھی وقت جاگ سکتی ہے اور کن موقعوں پہ جاگتی ہے. تو اللہ نے سختی سے منع کر دیا کہ سگا باپ سگا بیٹا بھی وہاں پہ نہیں سوئے گا جہاں اس کی بہن سو رہی ہے یا جہاں پہ وہ تنہائی میں بیٹھی ہے. وہ تنہائی میں ان کے پاس وقت نہ گزارے بلکہ وہاں سے چلا جائے. اب اللہ کریٹر، مالک الملک، جو ساری دنیا کا مالک ہے، سب سے زیادہ علم والا، سب سے بڑی طاقت، اس کو شک ہے سکے باپ پر بھی اور سکے بھائی پر بھی. اور یہ لوگ رانجھے کے اوپر نہیں شک کر رہے. ایک رانجھا جو کہ ڈیلی روزانہ دیسی گھی کی چوریاں کھایا کرتا تھا. سوچنے والی بات ہے نا بھائی جان کہ ایک بندہ جو ڈیلی دیسی گھی کی چوری کھاتا ہے، اور اس وقت کا گھی بھی بڑا کو کمال ہوگا. آج کے دور کا دیسی گھی نہیں مان اگر خالص مل جائے تو وہ آج سے 300 سال پہلے جو دیسی گھی تھا وہ تو کمال ہوگا نا. اور جب میں نے اس کو کبھی آپ کے خیال میں جب ہیر جاتی تھی ملاقات کے لیے تو وہ یہ کہتی تھی کہ ہیلو راجہ صاحب بات سنیں، وہ میں نے چوری رکھ دی ہے وہاں سے اٹھائیں اور میں وہاں پہ بیٹھی ہوں، چوری کھا کے مجھے آواز دینا تو میں برتن اٹھا کے لے جاؤں گی. اوکے بس ایسے ہی ہوتا تھا. او بھائی ایسے نہیں ہوتا تھا. عاشق مشوق جب ملتے ہیں نا تو جفی ڈلتی ہے سٹارٹ میں. ہاں جی، آج کے دور کا عاشق پڑھ لیں یا آج سے 5000 سال پہلے کا جب وہ عاشق تھا، عاشق ہر دور میں سیم ہی رہے. عاشق اور مشوق جب ملتے ہیں تو جا کے ایک دوسرے کو گلے ملتے ہیں. تنہائی میں ملنے کا مقصد یہ ہے. اور خدا نہ خواستہ اگلی بات ہم زیادہ بڑی بات نہیں کرتے ہیں، لیکن اللہ سگے باپ پہ شک کر رہا ہے، سگے بھائی پہ شک کر رہا ہے. تو یہ لوگ رانجھے پہ شک نہیں کر رہے جو کہ ویلا ڈیلی کی چوریاں دیسی گھی کی اور ڈائریکٹ دودھ پیا کرتا تھا، بھینسوں کے دنوں سے دھاریں لیا کرتا تھا. تو یہ اس پہ شک نہیں کر رہے ہیں اور جان بوجھ کے زبردستی اس کو اللہ کا ولی بنانے پہ تلے ہوئے ہیں. ایک ان میں سے بندہ بولا کہ جناب نہیں، وہ نا ان کی قبر میں جب بارش ڈلتی ہے تو پڑتی ہے نا تو ان کی قبر کے اندر پانی ہے، ان کی قبر کے اوپر چھت نہیں ہے اور پھر بھی بارش اندر نہیں جاتی ہے. یہ کوئی کرامت ہے جی، مرنے کے بعد ان کی کرامت ہے. عجیب و غریب کرامت، سمجھ نہیں آ رہی بھی بارش اندر کیوں نہیں جاتی. میں نے کہا پہلی بات تو وہ بھائی جھوٹ ہے. کرامتیں شرامتیں عجیب و غریب باتیں سمجھ سے باہر ہیں. وہ بات کریں جو عقل کی سمجھ میں آتی ہے. اللہ تعالیٰ نے عقل مندوں کے ساتھ دوستی کی بات کی ہے. جو بات عقل میں آتی ہے اس کی بات کریں. کرامت کا کیا ہوتا ہے؟ اور اگر یہ کوئی کرامت ہے بھی تو میں تو کہتا ہوں کہ اگر بارش کے بارے میں آج تک ہم نے یہی پڑھا ہے کہ بارش اللہ کی رحمت ہوتی ہے، تو شاید اللہ ان کے اوپر اپنی رحمت کر کے راضی نہیں ہے، اس لیے پانی اندر نہیں جاتا ہے بارش کا پانی. اور بارش کا پانی خدا نہ خاصا اتنا برا تو نہیں ہوتا کہ وہ اپنے اوپر نہیں ڈلنے دے رہے کہ رانجھا گیلا ہو جائے گا، کہ رانجھا نمک کا بنا ہوا ہے کہ وہ پگھل جائے گا. عجیب بات ہے. اور میرے ساتھ اب آخر میں بات ختم کہاں پہ؟ ہیر اللہ کی ولی ہے. میں نے کہا جی آپ لوگ مانتے ہیں کہ ہیر اللہ کی ولی ہوئی ہے؟ ہاں جی. اللہ کی ولی کیسے ہوئی ہے؟ سچا عشق کر کے ہوئی. ہاں جی سچا عشق کر کے ہوئی. وہ اللہ کی ولی ہے اور مجھے کہہ رہے تم گستاخ ہو. میں نے کہا چلیں جی ہاتھ اٹھائیں سارے دوست، سارے میرے بزرگ بھی اور میرے جتنے دوست ہیں، ہاتھ اٹھائیں ایک دعا مانگتے ہیں. میں نے ایسے ہاتھ کر دیے، سب نے کر دیے. میں کہا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اب ان کو کہا جی دیکھیں یا اللہ میری بیٹیاں ہیں اور میری بیٹیوں کو تو جناب اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جناب سیدہ کائنات فاطمہ سلام اللہ علیہ، جناب امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے کردار پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. سب نے کہا آمین. میں نے کہا جی یہ جو میرے بزرگ یہاں پہ بیٹھے ہیں، میں یہاں پہ جو بھائی بیٹھے ہیں جو کہ ہیر کو اللہ کا ولی کہتے ہیں، تو یا اللہ ان کی ساری بہنوں کو، ان کی ساری بیٹیوں کو ہیر کے نقشے قدم پر چلا. تو جب میں نے یہ کہا تو ان کے ہاتھ فوراً نیچے ہو گئے، ایسے ہاتھ نیچے کر دیے اور میرے گلے پڑ گئے کہ تو کیا چاہتا ہے کہ ہماری لڑکیاں عاشقی مشوقی کریں؟ اور بھائی میں نے کہا کرنے دو، ہو سکتا وہ بھی سچی عاشق ہو جائیں. اگر وہ ہیر سچی عاشق تھی اور ولی ہو گئی ہے تو کرنے دو بھی آپ. اب جب میں نے کہا کہ تمہاری بیٹیوں کا بھی کردار وہی ہو جو ہیر کا تھا تو تمہیں یہ بھی برداشت نہیں ہے کہ وہ بھی کہیں ولی نہ بن جائیں. تو ایک عجیب سی منطق ہے کہ میں نے یہ صرف ایک نہیں، میں نے سینکڑوں جگہوں پہ پنڈوں میں چوپالوں میں بابے جو بیٹھے ہوتے ہیں نا، یہ پکڑیوں والے بابے جن کو پہلے کلمے کا بھی مطلب نہیں ہے، پتہ نہیں ہے، اور لوگ کہتے ہیں جی یہ سیانے نے، جی یہ وڈے سیانے ہوتے ہیں اور نہیں جی نہ تو پہ بہ کے وال نہیں جیتے کیتے، بلکہ سراسر ان کے بال تھوک میں ہی سفید ہوئے ہیں، کوئی عقل کی بات ان کو نہیں آتی ہے. پہلا کلمے کا ترجمہ نہیں ان بابوں کو پتا.
تو جن کو یہ لوگ سیانہ سمجھتے ہیں، تو سارے سیانوں نے یہی آج تک کہا ہے ہیر اور رانجھا اللہ کے ولی تھے کیونکہ وہ سچا عشق کرتے تھے. اور پتہ نہیں سچا عشق کس کو کہتے ہیں. میں تو سچا عشق مانتا ہوں جناب بلال حبشی کو. میں ان صحابہ کرام کو سچا عاشق مانتا ہوں جنہوں نے ماریں کھائی، حضور کے ایک اشارے کے اوپر اپنی گردنیں اڑوا دیں، اپنے بچے تک جنہوں نے اپنے شہید کروا لیے. میں سچا عاشق امام حسین کو مانتا ہوں جنہوں نے اپنی گھر گھرانہ ہر چیز اللہ کے عشق میں، اللہ کے نبی کے عشق میں اپنا سب کچھ قربان کر دیا اور سی تک نہیں کی. یہ عشق کی انتہا ہے بھائی، یہ تو سمجھ آتا ہے. لیکن ایک عورت اور مرد، غیر میرڈ مرد عورت جب ایک دوسرے کو ملتے ہیں، چھپ کے ملتے ہیں، کئی سال ملتے ہیں، ملنے کے بعد وہاں پہ کیا ماحول ہوتا ہے، وہاں پہ خدا نخواستہ کون سا کوئی کیمرہ تھا یا کیا ہوا. بہرحال ایک غیر میرڈ عورت کا غیر میرڈ مرد سے ملنا، چوری ملنا، میری سمجھ میں تو نہیں آ رہا. اگر آپ کے پاس کسی ایسے سوال کا جواب ہے، ان کے سوالات کا جو انہوں مجھ سے کر رہے تھے یا میرے سوالات جو ان کے میں کر رہا تھا، اگر کوئی جواب ہے تو لازمی کمنٹ سیکشن میں کیجیے گا. نمبر بھی چلتا ہوتا ہے ہمارے مختلف ویڈیوز کے اوپر، ہمارا یس پاکستان ٹی وی کا. کال کر کے آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ شاید میری اصلاح ہو جائے، مجھے پتہ چل جائے کہ ہیر اور رانجھا کس طرح اللہ کے ولی تھے. کیونکہ پورے پنجاب میں یہی باتیں مشہور ہیں اور لوگ ان کا کلام پڑھتے ہیں ایسے رو رو کے، خدا نخواستہ پتہ نہیں وہ کون سا کوئی آیتیں ہیں جیسے وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، حالانکہ وہ ساری ایک عاشقی اور مشوقی کی کہانی تھی. تو یہ بات تھی، میں دوستوں شیئر کرنا چاہتا تھا کہ میری ان کے ساتھ بحث ہوئی اس معاملے پہ. تو کیا میں سچا تھا یا وہ لوگ سچے تھے؟ آپ نے کمنٹ سیکشن میں لازمی مجھے کمنٹ کرنا ہے. اور فی الحال مجھے اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے یس پاکستان ٹی وی. اللہ حافظ.